آدم سے شیس، شیس سے انوش، انوش سے کینان، کینان سے محلائیل، محلائیل سے یارب، یارب سے ادریس، ادریس سے متوشلخ، متوشلخ سے سام، متوشلخ سے لامک، لامک سے نو، نو سے سام، سام سے ارفخشت، ارفخشت سے حود، حود سے شالق، شالق سے فالق، فالق سے اشرو، اشرو سے عروب، عروب سے ناہور، ناہور سے طارق، طارق سے ابراہیم، ابراہیم سے اسماعیل، اسماعیل سے قیزار، قیزار سے حمل، حمل سے نابت، نابت سے حمیسہ، حمیسہ سے عدود، عدود سے عود، عود سے عدنان، عدنان سے معد، معد سے نزار، نزار سے مزر، مزر سے الیاس، الیاس سے مدرکہ، مدرکہ سے خزیمہ، خزیمہ سے کنانہ، کنانہ سے نظر، نظر سے مالک، مالک سے غالب، غالب سے فہر، فہر سے لعج، لعج سے قاب، قاب سے مرہ، مرہ سے قصج، قصج سے عبد المناف، عبد المناف سے ہاشم، ہاشم سے عبد المطلب، عبد المطلب سے عبداللہ، اور عبداللہ سے محمد مصطفیٰ آئے، بہاروں پر بہار آئی۔